السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست حکیم نذیر۔ اچھا دوستو، ہم کشتہ ابرک سیاہ بنانے سے پہلے ہم ابرک کو باریک کرنے لگے ہیں۔ یہ کیسے کرنا چاہیے؟ کوئی حضرات بجری کی اس میں روڑیاں ملا کر کوٹ رہے ہیں۔ میں نے اس کو پہلے یہ توڑے میں دو تین بار کوٹا ہے، یہ ایسے باریک ہو چکا ہے۔ میں دو تین بار پھر کوٹیں گے، یہ اور باریک ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ کشتہ ابرک سیاہ جو ہم کشتہ تانبا چاندی، کشتہ فلاشنگ ریفی اور کشتہ ابرک سیاہ چوں کی ایک آئٹم بنائیں گے، اس کا نام ہوگا نئی جوانی۔ اس کے ہم نے کئی کورس تیار کیے ہیں، جس سے ہم قوت با اور ٹائم کا چیلنج کے ساتھ علاج کرتے ہیں۔ دوست ہم اس کو ایک بار پھر کوٹتے ہیں۔ آپ نے لکڑ کے ڈنڈے سے کوٹنا تاکہ یہ توڑا نہ پار جائے۔ یہ نیچے سے بہت بڑی گئی، ہم اس کو گندک ملا کر تین چار سے روپڑوں کی آگ دیں گے، بالکل پودر ہو جائے گا۔ اچھا دوستو، آپ نے ابرک سیاہ کے نیچے اوپر گند کامنا سا رکھ کے چار پانچ سے روپڑوں کی آگ دینی ہے، جس طرح میں نے رکھی ہوئی ہے۔ اب یہ آگ دینے سے بالکل پودر ہو جائے۔ اچھا دوستو، ہم نے کشتہ ابرک سیاہ کو گند ملا کر جو آگ دی تھی، ہم نے اس میں تھوڑا سا یہ ابرک نکال کر ہم نے یہ کپڑے میں ہلکا سا کوٹا ہے، یہ کتنا جلدی باریک ہو جائے دیکھو۔ اب یہ ویسے بوتا جا رہا ہے، یہ جلدی پاؤڈر ہو جائے گا۔ اب ہم اسے کپڑے میں ڈال کر کوٹیں گے، یہ بالکل پاؤڈر سا بن جائے گا۔ یہ ابرک سیاہ کا پاؤڈر کرنے کا ایک آسان طریقہ ہے۔ ایک یا دو گندک ملا کر آپ ابرک کو آگ دیں تو جلدی یہ پاؤڈر ہو جاتا ہے۔ آپ اسی طرح پاؤڈر کر، ہم اسے کوٹ کوٹ کر باریک کرتے ہیں۔ اچھا دوستو، یہ دیکھیں کچھ ابرک سیاہ کا ہم نے یہ بالکل باریک سا پاؤڈر کر دیا ہے۔ پاؤڈر کرنے کا طریقہ کار، آپ یہ جتنا کشتہ ابرک بنانا ہو اس کو لے کر اس کے برابر وزن گندک آملہ سر ملا کر آپ نے پانچ سے روپنوں کی آگ دینی ہے۔ اس کے بعد اس طرح آپ نے اس ایسے کپڑے موٹے کپڑے میں ڈال کر ایسے کوٹنا ہے، ایسے اس کے بنا کر آپ دس منٹ کوٹیں گے، یہ بالکل پاؤڈر سا بن جائے گا۔ یہ پاؤڈر بنانے کا طریقہ، اگر جلدی کرنا ہے آپ ایک اور آگ دے دیں، یہ بالکل باریک سا پاؤڈر بن جائے گا۔ آسان سا طریقہ ہے۔